شروع کرتا ہوں اللہ کی نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ رب العالمین واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان سیدنا محمد عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. وبعد, نفاق اور خیانت کے افراد اور ممالک پر خطرات. بے شک نفاق افراد اور امتوں کے لیے ایک تباہ کن وبا اور لا علاج بیماری ہے, اور یہ ایسی خطرناک قلبی بیماری ہے جو ایمان کی حقیقت کو تباہ کر دیتی ہے اور اس کی بنیادوں کو ختم کر دیتی ہے. یہ ایک خطرناک معاشرتی اور اخلاقی آفت ہے جو معاشرے کے امن و امان اور استحکام کے لیے خطرہ ثابت ہوتی ہے. اسی لیے اس کا خطرہ کفر و شرک کے خطرے سے بھی بڑھ کر ہے, کیونکہ یہ ایک ایسی بیماری ہے کہ جب یہ امت کے وجود میں سرایت کرتی ہے تو اس کے اتحاد و اتفاق کو پارا پارا کر دیتی ہے. اسی طرح خیانت اور دلالی و جاسوسی کا ہتھیار وہ خطرناک ہتھیار ہے جو تاریخ میں ملکوں کی ساکھ اور وجود کے لیے خطرہ ثابت ہوتا رہا ہے, اور یہ تاریخ اس بات کی بہترین گواہ ہے کہ جو ممالک بھی تباہ و برباد ہوئے ہیں یا ان کا وجود ہی صفحہ ہستی سے مٹ گیا ہے, ان کو اندر سے ہی تباہ و برباد کیا گیا ہے, اور اس میں غداروں, ایجنٹوں اور دلالوں کا بہت بڑا کردار رہا ہے. اور جو خطرات ملکوں کو اندرونی سطح پر درپیش ہوتے ہیں وہ ہمیشہ ان خطرات سے زیادہ خطرناک ہوتے ہیں جو انہیں بیرونی سطح پر درپیش ہوتے ہیں. ہمیں یہ علم ہونا چاہیے کہ نفاق کی دو قسمیں ہیں, ایک نفاق اکبر ہے اور دوسرا نفاق اصغر ہے. نفاق اکبر انتہائی خطرناک ہے, اور اس سے مراد اعتقادی نفاق ہے جس کا حامل شخص اسلام کا اظہار تو کرتا ہے لیکن باطن میں کفر کو پوشیدہ رکھتا ہے. اس قسم کا منافق ہمیشہ جہنم میں رہے گا, بلکہ وہ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوگا. اور نفاق اصغر سے مراد عملی نفاق ہے جو کہ انسان کا اپنے طرز عمل میں راہ راست سے ہٹ جانا اور منافقین کی علامتوں میں سے کسی علامت سے متصف ہونا ہے. ایسا شخص اصلاح و پرہیزگاری کو ظاہر کرتا ہے اور اپنے باطن میں اس کے برعکس چھپا کر رہتا ہے. ایسا منافق کلی طور پر دین سے خارج تو نہیں ہوتا, لیکن اگر وہ اس سے توبہ نہ کرے تو یہ نفاق اکبر کا ذریعہ ثابت ہوتا ہے. قرآن کریم اور سنت نبویہ نے ہمارے سامنے منافقین, ان کی صفات, ان کے اخلاق اور ان کے مکر و فریب کو بیان کیا ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ کئی زمانے گزرنے کے باوجود ان میں نہ تو کوئی تبدیلی آئی ہے اور نہ ہی وطنوں کے مختلف ہونے سے ان میں کوئی اختلاف رونما ہوا ہے. ہم ان چند اہم علامات کا ذکر کرتے ہیں جن سے منافقوں کی پہچان ہوتی ہے. جھوٹ, وعدہ خلافی, امانت میں خیانت اور جھگڑے میں حد سے تجاوز کرنا, یہ منافقین کی وہ بدترین صفات ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں, اور ان کا شمار عملی نفاق میں ہوتا ہے جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس فرمان میں ذکر کیا ہے. آپ نے فرمایا, چار خصلتیں جس شخص میں پائی جائیں گی وہ پکا منافق ہے, اور جس میں ان میں کوئی ایک خصلت پائی گی تو اس میں نفاق کی ایک خصلت پائی جائے گی, یہاں تک کہ وہ اسے ترک کر دیں. جب اس کے پاس امانت رکھی جائے گی تو خیانت کرے گا, اور جب بات کرے گا تو جھوٹ بولے گا, جب عہد کرے گا تو عہد شکنی کرے گا, اور جب جھگڑا کرے گا تو حد سے تجاوز کرے گا. پس جس شخص میں یہ تمام خصلتیں یا ان میں سے کوئی ایک خصلت پائی گئی تو وہ منافق ہے, اور یہ صفات امت کی مصلحتوں کے ساتھ ہکلتی ہیں اور ان کی تباہ کو نشانہ بناتی ہیں. اکثر اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ منافق شخص جھوٹ بولتا ہے تاکہ وہ دوسرے شخص کو اپنے قول و فعل کی سچائی کا یقین دلائے. اللہ کریم نے ارشاد فرمایا, وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ. اور لوگوں میں ایسا شخص بھی ہے
جس کی گفتگو دنیاوی زندگی میں تجھے اچھی لگتی ہے اور وہ اللہ کو اپنے دل کی بات پر گواہ بناتا ہے حالانکہ وہ سب سے زیادہ جنگجو ہے۔ قرآن پاک میں جب نفاق، دھوکے بازی اور امانت میں خیانت کا ذکر کیا گیا تو اس کے ساتھ جھوٹ کا بھی ذکر کیا گیا۔ ارشاد خداوندی ہے، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون۔ وہ اللہ تعالیٰ کو اور ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہیں، لیکن دراصل وہ صرف اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں اور انہیں شعور نہیں۔ ان کے دلوں میں بیماری تھی، اللہ تعالیٰ نے انہیں بیماری میں مزید بڑھا دیا اور ان کے جھوٹ کی وجہ سے ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ کے منفی اثرات کو بیان کرتے ہوئے جھوٹ سے متنبہ کیا ہے۔ آپ نے فرمایا، جھوٹ سے بچو، بے شک جھوٹ برائی کی طرف لے جاتا ہے اور برائی جہنم کی طرف لے جاتی ہے، اور آدمی جھوٹ بولتا اور جھوٹ تلاش کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ اللہ کے ہاں جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، کیا مومن بزدل ہو سکتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ آپ سے عرض کی گئی، کیا مومن بخیل ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں۔ آپ سے عرض کی گئی، کیا مومن جھوٹا ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا، نہیں۔ اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جھوٹ کو خیانت قرار دیا ہے۔ آپ کا فرمان ہے، سچ امانت ہے اور جھوٹ خیانت ہے۔ اسی طرح خیانت اور دلالی و جاسوسی پر محبت کے تعلقات کا منقطع ہونا اور باہمی بغض کا جنم لینا مرتب ہوتا ہے، جو باہمی نزاع، پھوٹ اور معاملات میں کرپشن کا سبب بنتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امانت میں خیانت کرنا خائن شخص کے لیے روز قیامت ندامت اور رسوائی کا سبب ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روز قیامت جب اللہ کریم اولین و آخرین کو جمع کرے گا تو ہر غدار کے لیے ایک جھنڈا بلند کر دیا جائے گا اور کہا جائے گا، یہ فلاں ابن فلاں کی غداری ہے۔ صرف یہی نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم روز قیامت اس کے حریف ہوں گے۔ آپ نے فرمایا، تین اشخاص ایسے ہیں کہ روز قیامت میں ان کا حریف ہوں گا، اور جس کا میں حریف ہوں گا روز قیامت میں اس سے جھگڑا کروں گا۔ ایک، وہ آدمی جس نے میرے نام پر عہد دیا اور پھر عہد شکنی کی۔ دوسرا، وہ آدمی جس نے آزاد آدمی کو پیچھا اور ان کی قیمت کو کھا گیا۔ اور تیسرا، وہ آدمی جس نے کسی مزدور کو مزدوری پر لیا، اس سے پورا کام بھی لیا اور اس کو اس کی پوری مزدوری نہ دی۔ خیانت کی خطرناک قسم، اپنے وطن سے خیانت کرنا اور اس کو کم قیمت اور دنیا کے فانی مال و متاع کی خاطر بیچنا ہے، جیسا کہ انتہا پسند جماعتیں، ان کے حامی یا ان کے ہم خیال اور ان کی راہ پر چلنے والے افراد کم قیمت پر اپنے وطنوں کو بیچ رہے ہیں۔ جن گھٹیا صفات سے اسلام نے متنبہ کیا ہے، ان میں سے ایک جھگڑے میں حد سے تجاوز کرنا ہے۔ یہ ہر برائی اور قابل مذمت چیز کی جر اور حق سے روگردانی کرنے کا ذریعہ ہے۔ یہ حق کو باطل اور باطل کو حق بنا دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جھگڑے میں حد سے تجاوز کرنے والے کو جھگڑالو کہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ۔ اور لوگوں میں ایسا شخص بھی ہے جس کی گفتگو دنیاوی زندگی میں تجھے اچھی لگتی ہے اور وہ اللہ کو اپنے دل کی بات پر گواہ بناتا ہے، حالانکہ وہ سب سے زیادہ جھگڑالو ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
اللہ کے ہاں سب سے زیادہ ناپسندیدہ شخص اللہ کے ہاں سب سے زیادہ ناپسندیدہ شخص جھگڑالو قسم کا حریف ہے. منافق لوگوں کے حال کے قریب ترین وصف یہ ہے کہ وہ دور رخ والے ہوتے ہیں, بلکہ ہم اپنے اس دور میں دیکھتے ہیں بلکہ ہم اپنے اس دور میں دیکھتے ہیں کہ وہ ان حدود سے بہت زیادہ تجاوز کر گئے ہیں اور ان کے ہزار رخ بن گئے ہیں. یہ مخلوق میں سے بدترین لوگ ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم لوگوں میں سے بدترین شخص دو رخ والے کو پاؤ گے, جو بعض لوگوں کے پاس ایک رخ سے آتا ہے اور بعض لوگوں کے پاس دوسرے رخ سے آتا ہے. اسی طرح نفاق کی کچھ اور علامتیں بھی ہیں جو درج ذیل ہیں. پہلی علامت, زمین میں فساد پپا کرنا اور اصلاح کرنے کا دعویٰ کرنا. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ کرو تو کہتے ہیں, ہم ہی تو اصلاح کرنے والے ہیں, آگاہ ہو جاؤ, یقیناً یہی لوگ فساد کرنے والے ہیں مگر انہیں شعور نہیں ہے. فساد پپا کرنے کی متعدد صورتیں ہیں, جن میں سے ملک میں خوف و ہراس کی فضا پیدا کرنا, سچے مسلمانوں کے دلوں میں کمزوری پیدا کرنا, غلط مفاہیم اور افکار و نظریات پھیلانا اور لوگوں میں فتنے کو ہوا دینا قابل ذکر ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے متعدد مقامات پر فرمایا, لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. اگر وہ تم میں مل کر نکلتے بھی تو تمہارے لیے محض شر و فساد ہی بڑھاتے اور تمہارے درمیان دور دھوپ کرتے. وہ تمہارے اندر فتنہ پپا کرنا چاہتے ہیں اور خود تم میں ان کے ماننے والے موجود ہیں اور اللہ ان ظالموں کو خوب جانتا ہے. اور دوسری جگہ فرمایا, وَقَالُوا لَا تَنْفِرُوا فِي الْحَرِّ قُلْ نَارُ جَهَنَّمَ أَشَدُّ حَرًّا لَوْ كَانُوا يَفْقَهُونَ. اور انہوں نے کہا, گرمی میں نہ نکلو, فرما دیجئے دوزخ کی آگ بہت ہی سخت گرم ہے, کاش کہ وہ سمجھتے ہوئے. اور دوسری جگہ فرمایا, قَدْ يَعْلَمُ اللَّهُ الْمُعَوِّقِينَ مِنْكُمْ وَالْقَائِلِينَ لِإِخْوَانِهِمْ هَلُمَّ إِلَيْنَا وَلَا يَأْتُونَ الْبَأْسَ إِلَّا قَلِيلًا. بے شک اللہ تعالیٰ تم میں سے ان لوگوں کو بخوبی جانتا ہے جو دوسروں کو روکتے ہیں اور اپنے بھائیوں سے کہتے ہیں کہ ہماری طرف آ جاؤ, اور لڑائی میں نہیں آتے مگر بہت ہی کم. اور فساد کی صورتوں میں سے لوگوں کے حق میں کمی کرنا اور ان کے مقام و مرتبے کو کم کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم مت دیا کرو اور بے باکی کے ساتھ زمین میں فساد مچاتے نہ پھرو. اور تخریب کاری کرنا, معصوم لوگوں کو قتل کرنا, پرامن لوگوں کو خوف زدہ کرنا, لوگوں کے کام کو معطل کرنا, ذمہ داری ادا نہ کرنا, اور اسی طرح رشوت, اقربا بروری اور ناجائز طریقے سے لوگوں کا مال کھانا بھی فساد کی صورتوں میں شمار ہوتا ہے. دوسری علامت, عبادات اور بالخصوص سب سے افضل و اشرف اور اعلیٰ عبادت نماز کی ادائیگی میں سستی کرنا اور اس کی ادائیگی میں ریاکاری کرنا. اللہ کریم نے ارشاد فرمایا, ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاة قاموا کسالا یراؤون الناس ولا یذکرون اللہ الا قلیلا. بے شک منافقین اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں
حالانکہ وہ انہیں دھوکی کی سزا دینے والا ہے اور جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو بڑی سستی کے ساتھ لوگوں کو دکھانے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور اللہ کو یاد نہیں کرتے مگر طہورا. اور دوسری جگہ فرمایا وَمَا مَنَعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَى وَلَا يُنفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ. اور ان کے خرچ کی قبولیت کے نہ ہونے کا کوئی سبب اس کی سوا نہیں کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے کفر کیا. وہ نماز کی ادائیگی کے لیے نہیں آتے مگر بڑی کاہلی کے ساتھ، اور وہ خرچ بھی نہیں کرتے مگر اس حال میں کہ وہ ناخوش ہوتے ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فجر اور عشاء کی نماز سے زیادہ کوئی نماز منافقین پر بھاری نہیں ہے، اور اگر وہ ان دونوں میں اجر و ثواب کو جان لیں تو وہ ضرور ان میں آتے اگرچہ سرین کے بل سرک کر ہی، کیونکہ نہ آنا پڑتا. جابر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، انہوں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے اور فرمایا اے لوگوں، خفیہ شرک سے بچو. صحابہ نے عرض کی اے اللہ کے رسول، خفیہ شرک کیا ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا آدمی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے اور لوگوں کی نگاہوں کو اپنی طرف دیکھنے کی وجہ سے اپنی نماز کو مزین کرنے کی کوشش کرتا ہے، پس یہ خفیہ شرک ہے. برادران اسلام، دین اور وطن کے حساب پر دشمنوں کے ساتھ باہمی معاہدہ کرنا اور جاسوسی اور خیانت کرنے، خبریں اور معلومات کو منتقل کرنے اور اپنے وطن کے راز افشا کرنے کے ذریعے ان سے رابطہ رکھنا بھی نفاق کی علامات اور نشانیوں میں شمار ہوتا ہے. منافق ایک جاسوس ہے جو اپنے اہل خانہ، پڑوسیوں اور رشتہ داروں کے حساب پر اپنے وطن کے دشمنوں کی مدد کرتا ہے. حق سبحانہ وتعالی نے فرمایا فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ يُسَارِعُونَ فِيهِمْ يَقُولُونَ نَخْشَىٰ أَن تُصِيبَنَا دَائِرَةٌ فَعَسَى اللَّهُ أَن يَأْتِيَ بِالْفَتْحِ أَوْ أَمْرٍ مِّنْ عِندِهِ فَيُصْبِحُوا عَلَىٰ مَا أَسَرُّوا فِي أَنفُسِهِمْ نَادِمِينَ. آپ ایسے لوگوں کو دیکھیں گے جن کے دلوں میں بیماری ہے، جن کے دلوں میں بیماری ہے کہ وہ جلدی کر کے ان میں گھس رہے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں خطرہ ہے، ایسا نہ ہو کہ کوئی حادثہ ہم پر پڑ جائے، پس بہت ممکن ہے کہ اللہ تعالی فتح دے دے یا اپنی طرف سے کوئی اور چیز لائے، پھر تو یہ اپنے دلوں میں چھپائی ہوئی باتوں پر شرمندہ ہو کر رہ جائیں گے. اور دوسری جگہ فرمایا وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ إِذْ لَمْ أَكُمْ مَعَهُمْ شَهِيدًا وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ مِّنَ اللَّهِ لَيَقُولَنَّكَ أَنْ لَمْ تَكُمْ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مَوَدَّةٌ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ مَعْهُمْ فَأَفُوزَ فَوْزًا عَظِيمًا. اور بے شک تم میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو دیر لگاتے ہیں، پھر اگر تمہیں کوئی مصیبت پوچھے تو کہتا ہے کہ بے شک اللہ نے مجھ پر احسان فرمایا کہ میں ان کے ساتھ حاضر نہیں تھا. اور اگر تمہیں اللہ کی جانب سے کوئی نعمت نصیب ہو جائے تو یہی ضرور کہے گا گویا تمہارے اور اس کے درمیان کچھ دوستی ہی نہ تھی، کہ اے کاش میں ان کے ساتھ ہوتا تو میں بھی بڑی کامیابی حاصل کرتا. اور جب وطن اور فرزندان وطن پر کوئی مصیبت آتی ہے یا ان کے درمیان کوئی فتنہ سر اٹھاتا ہے یا ان کے درمیان کوئی بیماری پھیل جاتی ہے یا انہیں شکست ہوتی ہے تو منافق شخص خوش ہوتا ہے. اللہ کریم نے فرمایا ان تمسسکم حسنة تسؤهم وان تصبکم سیئة یفرحوا بها وان
تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. اگر تمہیں کوئی بھلائی ملے تو یہ نہ خوش ہوتے ہیں اور اگر کوئی برائی پوچھے تو خوش ہوتے ہیں. تم اگر صبر کرتے رہو اور تقوی اختیار کیے رکھو تو ان کا فریب تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا. جو کچھ وہ کر رہے ہیں بے شک اللہ اس پر احاطہ فرمائے ہوئے ہے. لیکن نئے منافقوں نے جھوٹ، خیانت، غداری، عہد شکنی، رائے عامہ کی مخالفت اور مذہبی خیانت کی صفات کے ساتھ دھوکے بازی کی کئی نئی قسموں کا اضافہ کیا ہے، جن میں سے سب سے زیادہ واضح دین کے نام پر تجارت کرنا اور اس کو ان جماعتوں کے فائدے کے لیے استعمال کرنا ہے جو جماعتیں ظاہری دینداری اور سیاسی دینداری کی مختلف رنگوں کا لبادہ اوڑھ کر اقتدار تک رسائی حاصل کرنے کے لیے دین کو ایک سواری کے طور پر استعمال کرنا چاہتی ہیں، اور وہ اپنے آپ کو مومن سمجھتے ہیں اور دوسروں سے ایمان کی نفی کرتے ہیں تاکہ وہ اپنی کارروائیوں کو شرعی رنگ دے سکے. اور مزید یہ کہ یہ نئے منافق وطن سے خیانت اور اسے ذلیل و رسوا کرنے اور کم قیمت پر بچھنے جیسے کاموں میں بھی ملوث ہوتے ہیں. اللہ تعالی نے ان قسم کے لوگوں کو وعید سنائی ہے کہ یہ مصیبت انہیں پر آئے گی اور دنیا آخرت میں ان پر اللہ کا غضب نازل ہوگا، اور یہ مسلمانوں کو مصیبت اور تنگی میں ڈالنے کے لیے جو منصوبے بنا رہے ہیں یہ ان پر ہی لوٹ کر آئے گی. اللہ تعالی نے فرمایا وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ إِلَّا بِأَهْلِهِ، اور بری تدبیروں کا وبال ان تدبیر والوں ہی پر پڑتا ہے. اللہ تعالی نے نفاق اکبر سے متصف افراد کو تردد کا شکار رہنے، عدم استحکام اور ہر کام کے وقت حواس باختگی اور خوف کی سزا دی ہے. اللہ تعالی نے فرمایا يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنا يؤفكون. وہ ہر اونچی آواز کو اپنے خلاف سمجھتے ہیں، وہی حقیقی دشمن ہیں، سو ان سے بچتے رہو، اللہ انہیں غارت کرے وہ کہاں سے پھیرے جاتے ہیں. اللہ تعالی نے ان کے دلوں کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے احکامات سمجھنے سے پھیر دیا ہے، نہ تو کوئی ہدایت ان کے دلوں تک پہنچ سکتی ہے اور نہ ہی کوئی بھلائی ان تک رسائی حاصل کر سکتی ہے. اللہ تعالی نے فرمایا ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. یہ اس وجہ سے ہے کہ وہ ایمان لائے پھر کافر ہو گئے تو ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی سو وہ نہیں سمجھتے. اور آخرت میں ان کی سزا کے بارے میں اللہ نے فرمایا وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَدُوا عَلَى النِّفَاقِ لَا تَعْلَمُهُمْ نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ سَنُعَذِّبُهُمْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ يُرَدُّونَ إِلَى عَذَابٍ عَظِيمٍ. اور تمہارے گرد و نواح والوں میں اور بعض مدینہ والوں میں بھی ایسے منافق ہیں کہ نفاق بر اڑے ہوئے ہیں، آپ انہیں نہیں جانتے، ہم انہیں جانتے ہیں، عنقریب ہم انہیں دو مرتبہ عذاب دیں گے، پھر وہ بڑے بھاری عذاب کی طرف بھیجے جائیں گے. پہلا عذاب دنیا میں ہے، دوسرا قبر میں، اور عذاب اکبر آخرت میں ہے. اللہ تعالی جہنم میں منافقین کو ان لوگوں کے ساتھ جمع کرے گا جو بری خصلتوں میں ان کے طریقے پر تھے. اللہ تعالی نے فرمایا ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جميعا، بے شک اللہ منافقوں اور کافروں سب کو دوزخ میں جمع کرنے والا ہے. اور دوسری جگہ فرمایا
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما بشك منافق لوگ دوزخ کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے اور آپ ان کے لیے ہرگز کوئی مددگار نہ پائیں گے مگر وہ لوگ جو توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں اور اللہ تعالیٰ پر کامل یقین رکھیں اور خالص اللہ ہی کے لیے اپنی دینداری کریں تو وہ مومنوں کے ساتھ ہیں اور عن قریب اللہ تعالیٰ مومنوں کو عظیم اجر عطا فرمائے گا ملک کی حمایت اس کے وجود کی حفاظت و سلامتی اور اس کے اتحاد و اتفاق کی خاطر افراد اور اداروں کی حیثیت سے اس کے وفادار اور مخلص بیٹوں کی نگرانی کرنے والی آنکھوں کا بیدار رہنا ضروری ہے اور دشمنوں کے ساتھ جاسوسی کرنے والے مجرموں غداروں اور ایجنٹوں کو ختم کرنے اور سر عام ان کو ذلیل و رسوا کرنے اور انہیں ہر اس شخص کے لیے جس کا نفس اسے خیانت اور جاسوسی کی راہ پر چلنے کے لیے اکسائے نشان عبرت بنانے کے لیے تمام معزز افراد کی کوششوں کا متحد ہونا ضروری ہے تاکہ ہم اپنے دین اپنے وطن اپنے عزت و جان اور اپنے ملک اور اپنے بیٹوں کے مستقبل کو محفوظ کر سکیں اور ان سب چیزوں سے پہلے اللہ کی رضا حاصل کرنا اور اپنے وطن اور ریاست کی ان مصائب سے حفاظت کرنا ہے جن کا سامنا ان ممالک کو کرنا پڑا جنہوں نے غداروں اور جاسوسوں کا مقابلہ کرنے میں سستی اور ان کے معاملے کو ہلکا سمجھا حالانکہ یہ ملکوں کی تاریخ میں ہلکی چیز نہیں ہے اے اللہ ہمارے دلوں کو نفاق سے ہماری آنکھوں کو خیانت سے ہماری زبانوں کو جھوٹ سے پاک کر دے اور عالم اسلام اور اس کے باشندوں کی حفاظت فرما آمین